سب سے پہلے عمرے میں جاتے ہیں تو کعبے کی طرف جاتے ہیں, جب پہلی مرتبہ بندے کو وہ زیارت آتی ہے, اسی سلسلے میں ایک شاعر ہے جنہوں نے بہت خوب لکھا, بالکل موقع سے سماعت بھی فرمائیے اور یہ بسے پڑھیے گا. کعبے کی رونق کعبے کا منظر, کعبے کی رونق کعبے کا منظر, اللہ اکبر سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ.